इस वक्त जो मुल्क की सियासत में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का किरदार है वो बहुत अहम किरदार है। अब सब जानते हैं, देख रहे हो कि पाकिस्तान मुश्किलात का सामना कर रहे हैं, चाहे वो दहशतगर्दी की सूरत में बलूचिस्तान से लेकर पख्तूनख्वा तक एक बार फिर वो खतरा नजर आ रहा है, चाहे वो सियासी सतह पे जो पॉलिटिकल नफरत की जो सियासत अरूज पर है, और साथ साथ जो मुआशी लिहाज से पाकिस्तान के अवाम गुर्बत और बेरोजगारी का मुकाबला कर रहे हैं। और वो पाकिस्तान की सियासी जमातें, पाकिस्तान के सियासतदान की तरफ पाकिस्तान के अवाम देख रहे हैं कि हम उनका मसाइल का हल निकालें। और ख़ास तौर पे जिस तरीके से हमारा सियासत में एक तकसीम पैदा हुआ है, कौमी इशूज़ पे भी इत्तेफाक राय पैदा करना एक बहुत मुश्किल काम बन चुका है। और ये ऐसे वक्त जबकि ये दहशतगर्दी का खतरा एक नेशनल सिक्योरिटी क्राइसिस बन चुका है, और दहशतगर्दों का एक तंजीम हमें किसी एक बहाने पे बलूचिस्तान में हमला कर रहे हैं, तो किसी दूसरा तंजीम किसी दूसरे बहाने पे हमें पख्तूनख्वा में हमला कर रहे हैं। और इन तंजीमों के पीछे जरूर बैनुल-अक़वामी ताकतें होंगे, साजिशें होंगे, मगर इनका मुकाबला करने के लिए जो सबसे पहले काम है वो ये कि तमाम पाकिस्तान मुतहद हो, तमाम पाकिस्तान एक पेज पे हो, ताकि हम मिलके इनका मुकाबला करें। और अफसोस के साथ आपने देखा कि जब नेशनल सिक्योरिटी की इजलास बुलाया गया इस्लामाबाद में, तो कुछ सियासी जमातों ने अपने ज़ाती इशूज़ को, अपना अना को, अपने ज़ाती सियासी मसाइल को तरजीह देते हुए उस मीटिंग में हिस्सा नहीं लिया। और ये एक बहुत अफसोसनाक बात है। हम अपील करते हैं वज़ीर आज़म से कि वे फिर से एक महीने के बाद सही तो एक बार फिर कोशिश करें कि इस किस्म का मीटिंग बुलाया जाए या एक स्मॉलर मीटिंग बुलाया जाए। और हुकूमत को पूरा कोशिश करना चाहिए कि वो सियासी जमातें जो किसी न किसी वजह से नहीं आ सके, हुकूमत को कोशिश करना चाहिए कि उनको कायल किया जाए कि जहाँ तक मुल्क के दिफा की बात है, जहाँ तक बैनुल-अक़वामी क़ुव्वतों की पाकिस्तान के खिलाफ साजिश की बात है, जहाँ तक पाकिस्तान के बेगुनाह शहरियों को शहीद करने की बात है, तो वहाँ सारी सियासी जमातों को अपना ज़ाती मसाइल को भूल के एक यकजहती पैदा करके मिलके अपना मुल्क का, अपना कौम का, अपना अवाम का दिफा करना चाहिए। हमने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब से कहा है कि इसमें जो भी किरदार पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अदा कर सकती है, जो भी हमसे हो सकता है कि हम हुकूमत को मदद करें और ये दूसरी सियासी जमातें से इंगेज करें, तो वो किरदार अदा करने के लिए तैयार हैं। ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के भी कारकुन जानते हैं। हमने ही दहशतगर्दी का मुकाबला करते करते अपने कारकुनों का शहादतें कबूल की, हमारे क़यादत ने शहादतें कबूल की, और हमने ये कुर्बानियाँ दे के पाकिस्तान में एक बार पहले इस दहशतगर्दी को शिकस्त दिलवाया। और इंशाअल्लाह ताला आपकी मदद के साथ हम एक बार फिर इन दहशतगर्दों और इन बैनुल-अक़वामी साजिशों का न सिर्फ मुकाबला करेंगे मगर इनको शिकस्त दिलवाएंगे। हमने सूरत हाउस पे कायदे इख्तिलाफ से भी अपील किया कि आपकी अपने सियासत में शिकायतें बहुत ज़्यादा होंगे, मगर एक ही इशू पे आपका जमात सियासत करता है, और जबकि उनकी जमात को उस एक इशू से दिलचस्पी होगा। पाकिस्तान के अवाम के बहुत से मसाइल हैं, बहुत से इशूज़ हैं, बहुत से मुश्किलात हैं। उनमें से एक दहशतगर्दी है, उनमें से एक मुआशी बहरान है, उनमें से जो पख्तूनख्वा के अपने अंदरूनी मसाइल है, जो दूसरे सूबों के अपने अंदरूनी मसाइल है।
تو میرا اپیل تھا قائد حزب اختلاف سے بھی اور ان کی جماعت سے بھی کہ انہیں اپنی قیادت کے رہائی کے علاوہ اپنے سیاسی قیادت کے لیے ریلیف مانگنے کے علاوہ بھی ان کو قومی ایشوز کو ترجیح دینا چاہیے، اور خاص طور پہ جو نیشنل سیکیورٹی کا مسئلہ ہے یا اس قسم کے مسئلے ہیں ان پہ ترجیح دینا چاہیے. اور میرا امید ہے کہ ہمارے کوششوں کے بعد ہم سیاسی طور پہ کسی قسم کا پولیٹیکل کنسنسس بنا سکیں گے جس سے ہم ان قسم کی قوتوں کا مقابلہ بھی کر سکیں اور ان کو شکست بھی دلوا سکیں. اور یہ پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکنوں کے لیے، پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے یہ مشکلات ہیں کہ آپ تو نہ حکومت میں وزیر ہے یا حکومت کے کوalition میں آپ حکومت کا اس طریقے سے حصہ بھی نہیں ہے، اور نہ ہی آپ اپوزیشن کا حصہ بھی ہیں. مگر میں سمجھتا ہوں کہ موجودہ سیاسی صورتحال میں پاکستان پیپلز پارٹی ایک ایسا اسپیس پہ کھڑا ہے کہ ہم حکومت سے بھی بات کر سکتے ہیں، حکومت کو بھی ہم مثبت انداز میں پازیٹیو انپٹ دے سکتے ہیں، کوشش کر سکتے ہیں کہ اجتماعی فیصلے لیا جائے ملک کے مفاد میں. اور ہم اپوزیشن کو بھی دعوت دیتے ہیں کہ وہ اپنی تنگ نظر کی جو سیاست ہے وہ چھوڑ کے پاکستان کے عوام کے بارے میں سوچے. ان کے کارکن کا دلچسپی ہوگا کہ قیدی نمبر جو بھی ہے اس کو رہا کیا جائے، مگر پاکستان پیپلز پارٹی کا کارکن کا یہ دلچسپی نہیں ہے. آپ نے جس الیکشن سے گزر کے اس پوزیشن میں پہنچے، پاکستان پیپلز پارٹی کے پنجاب کے کارکن سب سے زیادہ جانتے ہیں کہ کس قسم کا مشکلات کا سامنا کرنے پڑے اور کس قسم کے مشکلات کے بعد آپ نے یہ پوزیشن حاصل کیا ہے. تو اگر پاکستان پیپلز پارٹی کے علاقوں کے ووٹر نے یہ نمائندے یہ مشکلات سہ کے آپ کو منتخب کروائے ہیں تو کسی وجہ کے لیے منتخب کروائے ہیں. وہ چاہتے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی ایک مثبت کردار ادا کرے اور کوشش کرے کہ اپنے مسائل کا حل نکالیں، اور یہی ہمارا کوشش رہے گا انشاءاللہ. میں گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر صاحب کا شکر گزار ہوں کہ جبکہ 18ویں ترمیم کے بعد اور حکومت پنجاب کے خاص محبت کے بعد شاید اتنا اختیار یا وسائل گورنر ہاؤس میں نہ موجود ہو، مگر ہم نے گورنر صاحب کو صرف اتنا ہی ریکویسٹ کیا کہ آپ بطور پاکستان پیپلز پارٹی کا ایک سیاسی کارکن ہوتے ہوئے ہم نے آپ کو گورنر پنجاب کو یہ اہم ذمہ داری سونپا ہے، اور آپ نے پنجاب میں پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکن اور پاکستان کے سب سے بڑا صوبہ پنجاب کے عوام کو عزت دینا ہے. آپ نے گورنر ہاؤس میں آ کے پنجاب کے عوام کے اوپر راج نہیں کرنا ہے، آپ نے ان کے دلوں پہ راج کرنا ہے. آپ نے ان کا عزت کر کے دل جیت کے ساتھ ملا کے جانا ہے. آپ نے گورنر ہاؤس کے دروازے پنجاب کے عام شہری، پنجاب کے عوام کے لیے کھول کے رکھنے ہیں. آپ کے پاس اختیار ہو یا نہ ہو، آپ نے یہ گورنر ہاؤس کھول کے پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکن ہو یا اس صوبے میں رہنے والے جو بھی شخص ہو، ان کا کوئی مسائل ہے، ان کا کوئی مسئلہ ہے، ان کا کوئی مشکلات ہے، تو ان کا یہ معلوم ہو کہ کوئی اور دروازہ کھلا ہو یا نہیں، آپ کا گورنر ہاؤس کا دروازہ کھلا رہنا چاہیے. اور مجھے یہ دیکھ کے خوشی ہو رہی ہے کہ گورنر صاحب نے عملی طور پہ یہ کام کر رہا ہے، اور امید ہے کہ انشاءاللہ تعالی جیسے ہمارا صدر پنجاب سابق وزیر اعظم راجہ پرویز اشرف صاحب نے کہا کہ عید کے بعد نہ صرف پنجاب کی تنظیم اپنے لیے پروگرامز رکھیں گے مگر اسی طرح مجھے بھی دعوت دیتے رہیں گے. میں ایک بار پھر آپ سب کا شکر گزار ہوں اور امید رکھتا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکن، پاکستان پیپلز پارٹی کے عہدیدار، پاکستان پیپلز پارٹی کے ٹکٹ ہولڈرز اس مشکل سیاسی صورتحال میں اپنا مثبت سیاسی کردار ادا کریں گے. جی بھٹو.